شهر كريم قد أطل شهر الصيام والعمل أبشر إذا ما الشهر حل شهر الرجاء والأمل. ناظرين الكرام، رمضان المبارك، رمضان المبارک میں جو کام کرنے کے ہیں وہ یہ ہیں، قرآن شریف کی تلاوت ہے. آپ آج میں آپ کو ہمارے اکابرین کے کچھ قصے سناتا ہوں، کچھ واقعات سناتا ہوں. ہمارے اکابرین میں حضرت شیخ الحدیث صاحب نمبر اللہ مرقدہ کے والد حضرت مولانا یحییٰ صاحب رحمۃ